بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں بھی آپ کو اقبال کی ہی ایک نظم سناؤں گا. مسلمہ کے لہو میں ہے سلیقہ دل نوازی کا, مسلمہ کے لہو میں ہے سلیقہ دل نوازی کا, مروت حسن عالمگیر ہے مردان غازی کا. شکایت ہے مجھے یا رب خداوندان مکتب سے, شکایت ہے مجھے یا رب خداوندان مکتب سے, سبق شاہین بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا. بہت مدت کے نخچیروں کا انداز نگہ بدلا, بہت مدت کے نخچیروں کا انداز نگاہ بدلا, کہ میں نے فاش کر ڈالا طریقہ خاک بازی کا. کلندر جز دو حرف لا الہ کچھ بھی نہیں رکھتا, کلندر جز دو حرف لا الہ کچھ بھی نہیں رکھتا, فقیہ شہر کارو ہے لغت ہائے حجازی کا. کہاں سے تو نے اے اقبال سیکھی ہے یہ درویشی, کہاں سے تو نے اے اقبال سیکھی ہے یہ درویشی, کہ چرچا بادشاہوں میں ہے تیری بے نیازی کا. شکریہ.